رمضان آ رہا ہے گناہوں کی بخشش کے لیے، لیکن اس میں صرف بھوکے پیاسے رہنے کا نام روزہ نہیں، اس میں روزہ اس چیز کا نام ہے کہ انسان صرف اللہ سے اجر چاہے، اور جب اللہ سے اجر چاہے گا تو پھر یہ بھی نہیں کرے گا کہ آج تو روزہ بہت لگ رہا ہے، آج تو بہت پیاس لگ رہی ہے، آج تو بہت لمبا ہو گیا ہے، آج تو بہت ہی تھک گئی ہوں، اس طرح کی باتیں بھی کر کر کے دوسروں کو بور نہیں کرنا اور اپنا اجر نہیں گنوانا. کوئی پوچھے بھی کیسا جا رہا ہے تو کہے الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، کیونکہ اگر رکھنے کی توفیق ہو گئی ہے تو اسی پر الحمدللہ. اب ظاہر ہے کہ بھوک پیاس اپنی جگہ ہوتی ہے، لیکن اگر ہم اس کا تذکرہ کرنا شروع کر دیں تو وہ اور زیادہ بڑھ جاتی ہے، اس میں اور اضافہ ہو جاتا ہے. تقویٰ کے لیے سب سے پہلی چیز کیا ہوئی کہ ہر کام ہم نے اخلاص کے ساتھ کرنا ہے. تو رمضان میں جتنی بھی نیکیاں کرنی ہیں وہ صرف اللہ کی خاطر کرنی ہے، ان کا تذکرہ نہیں کرنا، چرچا نہیں کرنا، شہرت نہیں کرنی، لوگوں کے سامنے بڑا بن کے نہیں دکھانا، بلکہ خاموشی کے ساتھ اپنی عبادت کرنی ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنانا. روزے میں آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا تھی، آپ کا طریقہ کیا تھا، اس کے بارے میں جاننا ضروری ہے کہ آپ روزہ رکھنے کے بعد کس طرح، یعنی کہ کیا کرتے تھے. آپ دیکھیں کہ ہم جب روزہ رکھتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں اچھا ہم سو کے روزہ گزار لیں گے، ہم کوئی پروگرام دیکھتے رہیں گے، اسکرین پہ وقت گزار دیں گے. یہ صرف بھوک پیاس کاٹنا کا مقصد نہیں ہے، اصل مقصد یہ ہے کہ انسان اس بھوک پیاس کو برداشت کرتے ہوئے اچھے اچھے کاموں میں اور زیادہ آگے بڑھے، حتیٰ کہ دل میں کھٹک والی چیزوں کو بھی چھوڑ دے. یعنی روزے کی حالت میں جب آپ کو محسوس ہو کہ یہ کام کچھ سوٹ نہیں کرتا کہ روزے کے ساتھ میں سارا وقت ایسے شغل میں لگی رہوں، مثلاً اگر آپ اسکرین کھولیں گے تو کوئی ایسی چیز نہیں دیکھیں گے کہ جس کو دیکھنا حرام قرار دیا گیا ہے، مثلاً کسی مرد یا عورت کا جو سطر ہے، چھپانے والا حصہ ہے، اس کو دیکھنا حرام ہے، یہ آنکھوں کا زنا ہوتا ہے. اب آپ دیکھیے بہت سارے لوگ جو ہیں ایسی خرابیوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، خاص طور پر جب سے ہاتھوں میں پام پہ آ گیا ہے سیل، اور پھر ہر وقت 3G 4G اور اب تو 5G بھی اویلیبل ہو گیا، تو اس میں کچھ ایک کلک کی دیر ہوتی ہے کہ آپ برے سے بری چیزیں بھی دیکھ سکتے ہیں اور اچھی سے اچھی چیزیں بھی سن سکتے ہیں. تو شیطان ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ ہے. بعض اوقات ہم ایک چیز دیکھتے ہیں، اس کے بعد ہم یوٹیوب پہ ایک چیز دیکھی، اس کے ساتھ کوئی ایڈ دیکھا، اس کو کلک کر لیا، وہاں سے ایک اور خراب چیز دیکھی، وہاں سے کہاں سے کہاں پہنچ گئے جی. اپنے آپ پاپ اپ ہو جاتی ہیں اور پھر آپ اس کے، شیطان جال ڈالتا ہے نا، تو وہ جال میں پھنس جاتے ہیں آپ. اور پھر تو لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارا ایک ضمیر رکھا ہے ہمارے اندر سے ایک آواز اٹھتی کہ یہ ٹھیک نہیں. تقویٰ اسی آواز کو سننے کا نام ہے، اسی فیلنگ کو محسوس کرنے کا نام ہے، جو اندر سے اٹھتی ہے کہ یہ ٹھیک نہیں کر رہی، تو ٹائم ضائع ہو رہا ہے. بعض اوقات ہم کہتے نہیں ہم تو اچھی چیزیں دیکھ رہے ہیں، اچھا بھائی رمضان جو ہے وہ اسکرین پہ بیٹھنے کا نام نہیں ہے. آپ اچھے کام کرنا چاہتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھیے، قرآن کی تلاوت کیجیے، قرآن کو سمجھ کر پڑھیے، زیادہ زیادہ ذکر کیجیے. ہر روز روزہ دار کی دن میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، زیادہ سے زیادہ دعائیں کیجیے. دعاؤں کی کتابیں آپ کے پاس ہونی چاہیے کہ اگر خود سے بہت دعا کرنا نہیں آتا، بعض لوگ ہوتے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آتی کیا مانگے کیا نہیں مانگے، تو قرآنی دعائیں ہیں، مسنون دعائیں ہیں، ان کے اردو اور انگلش ترجمے ہیں. اگر عربی بھی نہیں پڑھنی آتی تو انگریزی میں یا اردو میں ان دعاؤں کو مانگے. تو رمضان کے دن عبادت کے دن ہیں، ٹائم پاس کرنے کے دن نہیں ہیں، روزہ گزارنے کے دن نہیں ہیں. پھر اسی طرح روزے کی حالت میں بہت باتیں کرنے سے بچنا ہے، بہت زیادہ فون کال، سوشلائزنگ، ادھر ادھر جانا، دوستوں میں بیٹھ کے گپ شپ لگانا. بعض لوگ دن کو تو نہیں لیکن رات کو جاگنے کی عادت بنا لیتے ہیں کہ لمبے روزے ہیں، چلے رات ٹھنڈی ہے، خاص طور پر جن ملکوں میں گرمی بہت ہوتی ہے، تو وہ پھر دن کو سوتے ہیں اور راتیں جاگتے ہیں. راتیں جو ہے رمضان کی وہ بھی بڑی اہم ہے، اس میں پھر عبادت کی بجائے بعض اوقات لوگ مل بیٹھ جاتے ہیں، کھانے پینے کا دور چل رہا ہوتا ہے، گپ شپ کا دور چل رہا ہوتا ہے، تو اس سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. رمضان میں فوکس ہونا چاہیے عبادت کی طرف. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت کلام سے بھی منع کیا، فائدے کی بات کی جائے ورنہ خاموشی اختیار کی جائے، اور خاص طور پر لغو باتوں سے بچا جائے، یعنی جو بے معنی بے مقصد باتیں ہوتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ صرف کھانا پینا چھوڑنے کا نام نہیں، بلکہ روزہ تو لغو ہر بے فائدہ اور بےہودہ کام اور جنسی خواہشات پر مبنی حرکات اور کلام سے بچنے کا نام ہے.
لہٰذا اگر کوئی تمہیں گالی دے یا جہالت کی باتیں کرے تو اسے کہہ دو کہ میں تو روزے دار ہوں، یعنی لڑائی نہیں جواباً کرنی یا لڑنی، بلکہ کیا کہنا، میں تو روزے سے ہوں، تو دوسرے کو بھی یاد آ جائے گا اور اس طرح وہ بھی لڑنا جھگڑنا چھوڑ دے گا. پھر فحش گوئی اور بد کلامی، گالی گلوچ، ایسی ڈانٹ ڈپٹ کہ جو انسان کے اخلاق کے منافی ہو، اس سے بھی بچنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے بری باتیں اور جھوٹ نہ چھوڑا، یعنی روزہ رکھ کے، تو اللہ تعالیٰ کو اس کا کھانا پینا چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں. یعنی اللہ تعالیٰ یہ نہیں دیکھتا کہ کون کون بھوکا ہے، وہ یہ دیکھتا ہے کہ کس نے اپنی زبان کی حفاظت کی ہے، اپنے دل کی حفاظت کی ہے، اپنے اخلاق کو بہتر بنایا. کیونکہ جیسے میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ رمضان کی آمد کا ایک مقصد ہے، اللہ نے جو رمضان کے روزے ہم پہ فرض کیے اس کے پیچھے کو مقصد ہے، اور مقصد کیا ہے، سیلف امپروومنٹ، کہ ہمارے اندر تقویٰ آئے اور ہم پہلے سے بہتر انسان بن جائیں اور ہماری ایک تھورو کلینزنگ ہو جائے ہر اعتبار سے. پھر امام راغب کہتے ہیں کہ تقویٰ سے مراد نفس کی حفاظت ایک ایسی چیز سے کرنا ہے جو گناہ میں ڈالتی، یعنی ہر وہ دروازہ جس سے انسان گناہ کی طرف جاتا ہے اس کو بند کر دینا. جیسے شروع میں عرض کیا میں نے کہ آپ اپنے، یعنی کہ ویب سرفنگ میں یا یوٹیوب پر اپنے اوپر خوب چیک رکھیں کہ کوئی اچھی چیز سنتے سنتے کسی اور چیز پہ اٹک نہ جائیں. پھر غافل کر دینے والی چیزوں سے بچنا ہے، یعنی وہ کام اور وہ چیزیں کہ جو ہماری عبادت میں، نماز میں، روزے میں خلل ڈالیں، ان سے بچنا ہے. تین چیزیں ذہن میں رکھنی ہیں کہ سارے جنت کے دروازے کھلے ہیں اگر اس مہینے میں، اگر اللہ مجھ کو اٹھا لیتا ہے، یا یہ ہے کہ میں اچھے کام کرتی ہوں تو جنت ویلکم کرنے والی ہوگی، اور جہنم کے دروازے بند ہیں تو مجھے بھی کوئی ایسا کام نہیں کرنا کہ وہ دروازہ کھلے. اور پھر تیسری چیز یہ ہے کہ اس امید پہ روزے رکھنا کہ اللہ مجھے آگ سے آزاد کرے. پھر دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے، دعائیں خوب کرنی ہیں. پھر خصوصاً افطار کے وقت جہنم سے آزادی کا موقع ہے. جابر رضی اللہ عنہم سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً اللہ تعالیٰ ہر افطاری کے وقت لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں. تو افطار سے پہلے ضرور دعا کیجیے کہ یا اللہ مجھے جہنم سے آزاد کر دے گا، کیونکہ اصل کامیابی اسی کی ہے. وَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ دراصل کامیاب ہوا. ذکر اور تلاوت قرآن ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَذْكُرُ اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو تاکہ تم فلاح پاؤ، کامیاب ہو جاؤ.